नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। कुर्बानी के हवाले से बाज़ मसाइल आपकी कोशगुजार करना चाहूँगा कि कौन से लोगों पे कुर्बानी वाजिब है और कुर्बानी के जानवर के अंदर कौन सी खसूसियात हों तो वो कुर्बानी जो है करने के काबिल होता है, और किन उयूब की बिना पे वो कुर्बानी का जानवर जो होता है उसको आप कुर्बान नहीं कर सकते हैं। कुर्बानी के गोश्त में कितने हिस्से होते हैं और ये जो हिस्से मुख्तलिफ लोगों में कुर्बानी करने के बाद तकसीम किए जाते हैं, यानी अपना हिस्सा, रिश्तेदारों का हिस्सा, गुरबा का हिस्सा, इसके हवाले से क्या करना चाहिए, और कुर्बानी के जानवर को जो है वो ज़बह कैसे करना चाहिए, और कुर्बानी की जो खाल है उसकी तकसीम कैसे करनी चाहिए, यानी किसको देनी चाहिए, कुर्बानी के जो पाँव होते हैं जिसको पाए बोलते हैं, क्या वो किसी एक शख्स को दिए जा सकते हैं, अगर वो ले तो इस सूरत में क्या करना चाहिए। इन सारे मसाइल के हवाले से आज की वीडियो में गुफ्तगू करते हैं। सबसे पहले तो ये बात समझ लें कि कुर्बानी हर उस मर्द औरत पर आकिल बालिग जो हो उस पर फ़र्ज़ है जो साहिब निसाब हो, यानी कुर्बानी वाले दिन 10 ज़िलहज, 11 ज़िलहज और 12 ज़िलहज, इन 3 दिनों में किसी दिन भी उस वो साहिब निसाब हो जाए। साहिब निसाब से मुराद ये है कि उसके पास जो है 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी हो जाए, या इसके बकदर जो है सामान उसके पास इकट्ठा हो जाए। इससे मुराद ये होता है कि हर ज़रूरी के सामान तिजारत हो, आपकी ज़रूरत से ज़ायद हर चीज़ जो है उस पर जो है वो ज़कात वाजिब होती है। मिसाल के तौर पे आपके पास अगर 10 करोड़ का भी घर है और आप उसमें रह रहे हैं तो उस पर ज़कात नहीं होगी, लेकिन अगर आपके पास आप किराए के मकान में रह रहे हैं लेकिन आपके पास 4 फालतू मकान पड़े हुए हैं तो उन पे ज़कात जो है वो वाजिब होगी। आपके पास अगर 50 लाख की गाड़ी है एक और आप इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके अलावा आपके पास कोई एक्स्ट्रा गाड़ी नहीं है तो आप पे ज़कात वाजिब नहीं है, यानी और कोई इसके अलावा कोई चीज़ ना हो। तो इस्लाम का बड़ा बुनियादी सा उसूल समझ लें कि हर उस चीज़ पे ज़कात वाजिब होती है जो आपकी ज़रूरत से ज़ायद हो। लिहाजा ज़रूरत इस अमर की है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर चीज़ें अपनी ज़रूरत में लेकर आएंगे, बड़ा घर होगा, बड़ी गाड़ी होगी, अच्छे से अच्छे कपड़े पहनेंगे, तो जो भी चीज़ आपकी ज़रूरत की होगी इस्लाम ने उस पर ज़कात नाफिज नहीं की है। लेकिन अगर आप सब कुछ होते हुए भी गुर्बत की और जो है बिल्कुल मस्कीनी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, चीज़ों को ज़रूरत में नहीं ला रहे हैं और जमा कर रहे हैं चीज़ों को, यानी मालदार होके भी उसके चौकीदार बने हुए हैं, तो जो भी चीज़ आपकी ज़रूरत से ज़ायद होगी उस पे ज़कात जो है वाजिब होगी। जब ज़कात वाजिब होगी तो आप पे कुर्बानी भी वाजिब होगी। तो इस सिलसिले में हर शख्स ये देख ले कि उसके घर के अंदर कितने लोग साहिब निसाब हैं, कितने लोगों के पास, हर एक को पता है कितने लोगों के पास 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी या उसके बकदर एक्स्ट्रा सामान मौजूद है, उसकी मुल्कियत में है, उस पर ज़कात वाजिब हो जाएगी। किसी घर में किसी एक बंदे की तरफ से कुर्बानी करने से तमाम लोगों की कुर्बानी जो है वो अदा नहीं होती। एक बात तो ये समझ लें। दूसरी बात जो है जानवर कैसा हो, तो जानवर जो है सबसे अलग किस्म का हो, खूबसूरत हो, अच्छी कीमत का हो, महंगा हो, यानी जो भी खसूसियात आला से आला किसी जानवर के अंदर आपकी इस्तिताअत के मुताबिक हो सकती हैं, आप उसे अच्छे से अच्छे जानवर को खरीदने की कोशिश करें। और इसमें जो है उयूब जो है कौन से नहीं होने चाहिए, एक सादा सा इसमें उसूल समझ लें। हर एक बंदे को तो पता नहीं होता है। पहले तो उम्रों का हिसाब देखें कि इस जानवर की जो उम्र जो है फुक़हा ने लिखी है, उलमा ने बयान की है, उसके मुताबिक उस जानवर की उम्र पूरी होनी चाहिए। दूसरी बात जो है उसके अंदर कोई ऐसा ऐब ना हो, मिसाल के तौर पर आपको कहता हूँ जो भी उसके अज़ा हैं, आंखें हैं, तो अगर 2 आंखों में से एक आंख उसकी खराब है तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी। 2 कान है, 2 कानों में से एक कान मुकम्मल तौर पे खराब है तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी, जो यानी इस्तेमाल के काबिल नहीं है। अगर वो 4 टांगे हैं, अगर कोई एक भी उसकी टांग जो है वो बिल्कुल ऐसी लंगड़ी हो वो ज़मीन पर न लगा सकता हो तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी। वैसे अगर लंगड़ाता है लेकिन पाँव ज़मीन पर लगाता है तो उसकी कुर्बानी हो जाएगी। ऐसा पागल हो कि चारा वगैरह न खाता हो तो उसकी कुर्बानी भी नहीं होगी। और जो है यानी हर उसका उज़्व जो है इस काम के लिए इंसान की जानवर की जो चीज़ें बनी हैं उसकी देखने की, सुनने की, बोलने की, चलने की, जो भी उसके अज़ा हैं, अगर उसमें अज़ा के जो मुनाफे हैं वो ख़त्म हो जाएं, जैसे आँख की जो देखना है इसका मुनाफा है, अगर वो देख नहीं सकता है इट्स मीन कि वो उसका वो मुनाफा फंक्शन ख़त्म हो गया है, लिहाजा उसकी कुर्बानी नहीं होगी। कान का मुनाफा क्या है? सुनना है, अगर सुन नहीं सकता है तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी। और ऐसी जो भी चीज़ें देख ले, अगर उसका जो फंक्शन है उसके
اس کے اعضاء کا کسی بھی ایک عضو کا جو فنکشن ختم ہو جائے گا تو اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ یہ دیکھیں بکری ہے، اس کی دو جو ہے وہ تھن ہیں، اگر ایک تھن خشک ہو گیا ہے اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ اگر بھینس ہے اس کے دو تھن، یعنی دو تھن ایسے خشک ہو گئے ہیں کہ ان میں سے دودھ آنا بند ہو گیا ہے، باقی دو فنکشن کر رہے ہیں، تو ان کی قربانی بھی نہیں ہوگی۔ یعنی کوئی بھی عیبدار جانور جو ہے وہ آپ اللہ کے راستے میں قربان نہیں کر سکتے۔ اچھا، اس کے ساتھ ایک اور چیز سمجھ لیں، جب آپ نے قربانی کا جانور خرید لیا، اپنے اپنے حصے مقرر کر لیے، تو حصوں میں یہ چیز دیکھ لیں کہ آپ کے جو حصے دار ہیں وہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ صحیح العقیدہ ہوں، ان کی جو ہے جو مال ہے وہ مال حلال ہو، وہ حرام مال کی اس میں آمیزش نہ ہو، تاکہ سارا پاک مال جو ہے وہ اللہ کے راستے اس جانور کے اندر شامل ہو۔ جب آپ جانور جو ہے وہ ذبح کر رہے ہیں، ذبح کرتے وقت اس چیز کا خیال رہے، میں اس کو ذرا تفصیل کے ساتھ بیان کرتا ہوں کہ ذبح کرتے وقت آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ جانور کو جو ہے کسی جانور کے سامنے آپ نے چھری تیز نہیں کرنی ہے، کسی جانور کو دوسرے جانور کے سامنے جو ہے وہ ذبح نہیں کرنا ہے، یہ بھی ایک جو ہے اس کے ساتھ ظلم کے مترادف ہوتا ہے وہ دیکھتا ہے۔ اور جو تیسری چیز ہے، جب آپ جانور کو ذبح کرنے لگے تو جتنے بھی حصے دار ہیں وہاں پر موجود ہوں یا ان کے وکیل موجود ہوں، انہوں نے کسی کو اجازت دی ہو، جانور کو ذبح کرنے سے قبل جو ہے وہ قبلہ رو جو ہے وہ لٹا دیں۔ لٹانے کے بعد جو ہے جو بھی بندہ تکبیر پڑھنی ہے، بسم اللہ اللہ اکبر، یہ تکبیر پڑھنی ہے، اور جو ہے جو بندہ ذبح کر رہا ہو وہ اس چیز کا خیال رکھے کہ جانور کی جو 4 رگیں جو ہیں وہ کاٹنی ہوتی ہیں، 2 رگیں جو ہیں وہ درمیان میں سانس کی اور جو ہے وہ خوراک کی نالی ہوتی ہیں، وہ جو 2 نالیاں کاٹنی ہوتی ہیں، اور 2 ان میں سائڈ میں جو ہے وہ خون کی جو رگیں ہوتی ہیں ان کو کاٹنا ہوتا ہے، اس سے زیادہ وہ چیز نہیں کاٹنی ہوتی۔ بعض لوگ حرام مغز تک پہنچ جاتے ہیں، ایون کہ بعض لوگ جو ہے وہ گلا تک کاٹ دیتے ہیں۔ تو یہ تھوڑا سا اس چیز کو سمجھ لیں کہ جانور کے اندر سے اس کو جو خون نکلتا ہے وہ دم مسفوحہ ہوتا ہے، یعنی وہ حرام جو خون ہوتا ہے وہ نکلتا ہے۔ تو اب وہ سب لوگ جو کہتے ہیں جی ایک دم سے گلا کاٹ دیتے ہیں، حرام مغز تک جو ہے وہ چھری پھیر دیتے ہیں، ان کا یہ نظریہ ہوتا ہے کہ جلدی جو ہے اس کی سانس نکل جائے۔ لیکن اس کا بیسک اصول سمجھ لیں کہ جب 4 رگیں کاٹنے کا یہ اصول ہے، جب 4 رگیں آپ کاٹتے ہیں تو اس کا جانور تڑپتا ہے، جب تڑپتا ہے تو اس کے اندر سے جتنا فاسد خون ہوتا ہے، جتنا حرام خون ہوتا ہے، وہ سارے کا سارا جو ہے وہ باہر نکل آتا ہے۔ اس طرح خود بخود جب آپ جلدی کر دیں گے تو اس کا جو وہ حرام خون ہوگا اس کے اندر رہ جائے گا، اس چیز کو سمجھ لیں۔ اچھا، جب ذبح ہو گیا ہے تو وہ سارے لوگ جو ہیں یہ اس بات پہ کر رہے ہوتے ہیں جی کہ یہ جانور کے پائے ہوتے ہیں، ایک بندہ کہتا ہے جی میرے گھر میں بیمار ہے مجھے دے دیں، دوسرا کہتا ہے مجھے دے دیں۔ ابھی وہ لوگ جو ہیں کوئی شرم کے مارے کسی وجہ سے چپ ہو جاتے ہیں، تو اس چیز کا خیال رہے کہ کوئی بندہ بھی، کیونکہ اتنے لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں قربانی پہ، ہزاروں روپے کی حصہ ڈال رہے ہوتے ہیں، تو کبھی بھی ایسی بات نہ کہیں جس سے دوسرے لوگ جو ہیں مطمئن نہ ہوں۔ اس سلسلے میں جو میری ذاتی رائے یہ کرنا چاہیے، یا فقہا بھی اس حوالے سے جو کہتے ہیں کہ یہ جو پائے ہوتے ہیں ان کو پہلی بات تو یہ ہے کہ کاٹ کے صاف کر کے برابر 7 حصے دار ہیں تو 7 کے 7 لوگوں میں تقسیم کرنے چاہیے، پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس طرح دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ کہتا ہے مجھے یہ پائے چاہیے تو اس کے بدلے اس کے حصے میں سے گوشت کم کیا جائے۔ اس میں شرم کی بات نہیں ہے، بڑی کلیئر بات ہے، سمجھنا چاہیے، مسئلے کی بات ہے کہ کسی کے دل میں میل رہ جائے تو بہتر یہ ہے کہ جو بندہ اگر پائی لیتا ہے اس کے بدلے جتنا بھی مناسب سمجھتے ہیں حصے دار، اتنا جو گوشت ہے وہ جو ہے وہ اس کے اندر شامل کیے جائے۔ تیسری جو چیز ہے، اگر جو ہے یہ بھی نہیں ہوتا تو کہتے ہیں جی قرآن اندازی کرتے ہیں، ہاں قرآن اندازی پہ سب متفق ہیں، اگر کسی کے دل میں کوئی ایسی بات نہیں ہے تو قرآن اندازی جو ہے وہ کر سکتے ہیں، لیکن اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ اس کے حصے یعنی اس کو کاٹ کے برابر کر کے تمام حصے جو ہیں وہ ان لوگوں میں تقسیم کر دیے جائیں۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے وہ گوشت تقسیم کرنے کا مرحلہ آتا ہے۔ گوشت تقسیم کرنے کے حوالے سے یہ بات سمجھ لیں، آپ سارے کا سارا گوشت خود بھی استعمال کر سکتے ہیں، سارے کا سارا گوشت تقسیم بھی کر سکتے ہیں، اور سارے کا سارا گوشت جو دوست احباب کو کھلا بھی سکتے ہیں۔ ہاں، یہ جو حدیث پاک کے اندر آتا ہے یا قرآن کی ایک آیت سے مفہوم یہ لیا گیا ہے کہ خود بھی کھاؤ اور احباب کو بھی کھلاؤ، تو پہلی بات یہ ہے، اگر آپ بعض لوگ کہتے ہیں جن لوگوں نے قربانی کی ہے ان کے گھروں میں گوشت بھیجنے کی کیا ضرورت ہے، نہ بھیجے کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے، لیکن بھیج بھی دیں تو کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے۔ ان چیزوں میں اتنی زیادہ سختی دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود کھائیں سارے کا سارا، کوئی پرابلم نہیں، خود سارے کا سارا تقسیم کر دیں، کوئی پرابلم نہیں، دوست احباب کو کھلا دیں، کوئی پرابلم نہیں۔ ہاں، یہ ذخیرہ کرنے والی بات جو ہے یہ اچھی بات نہیں ہے، کوشش کریں کہ ایسے لوگ جنہوں نے قربانی نہیں کی ہے ان تک گوشت پہنچ جائے تو اچھی، ان تک جو ہے گوشت پہنچنا چاہیے، ٹھیک ہے۔
اور ایسی بات ایک بات سمجھ لیں، ہم جو کہتے ہیں کہ یہ حصہ رشتہ داروں کا ہے، یہ حصہ غربا کا ہے اور یہ حصہ اپنا ہے، اور ایسے رشتہ دار جنہوں نے قربانی کی ہے ان کو تو آپ رشتہ داروں کے حصے میں سے گوشت دے سکتے ہیں، دیں ان کو، لیکن ایسے رشتہ دار جنہوں نے قربانی نہیں کی ہے رشتہ دار، تو آپ ان کا حصہ غربا کے حصے میں سے نکال سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے قربانی کی نہیں ہے، ان کی استطاعت نہیں تھی، لہذا اس چیز کا خیال کرنا چاہیے۔ تو یہ تھوڑے سے مسائل تھے قربانی کے حوالے سے، میں نے کہا کہ آپ کی کوشش گزار کر دوں۔ اللہ پاک آپ سب کی قربانیاں اپنے دربار میں قبول و منظور فرمائے۔